अस्सलाम वालेकुम किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे इस वीडियो में मूंगफली की काश्त के बारे में। किसान भाइयों, मूंगफली पंजाब के इलाके में ख़ास तौर पर पोठोहार और जो बरानी इलाके हैं उनमें हरीफ़ की बड़ी अहम फसल है। जो हरीफ़ की जितनी भी फसलें हैं उनसे ये ज़्यादा मुनाफा देने वाली फ़सल है। इस वीडियो में बात करेंगे हम मूंगफली की काश्त के बारे में, अहमियत के बारे में और किस तरीक़ों पर अमल करके हम अपनी पैदावार अच्छी हासिल कर सकते हैं। मूंगफली के बीज से 44 से 56% आला मेयार का खुर्दनी तेल हासिल होता है। पंजाब में तकरीबन ज़िला जेहलम, ज़िला चकवाल, ज़िला अटक और रावलपिंडी के जो अज़ला हैं इनमें तकरीबन 87% रकबे पर मूंगफली की काश्त की जाती है और थोड़ी बहुत काश्त जो पंजाब के और कुछ सिंध के अज़ला हैं, पंजाब के जनूबी पंजाब के जो अज़ला हैं उनमें काश्त की जाती है। पाकिस्तान में मूंगफली की सालाना पैदावार तकरीबन 77,000 टन है। मूंगफली की जो तरक्की याफ्ता अक़साम हैं उनकी में पैदावारी सलाहियत 40 मन फ़ी एकड़ है। लेकिन फ़िक्र वाली बात यह है कि हमारे किसान भाई जो हैं वो 10 से 15 मन फ़ी एकड़ पैदावार हासिल कर रहे हैं। उसकी वजह यह है कि हम वही देसी पुराने तरीक़ों से मूंगफली की काश्त करते हैं। जो सुनहरी असूल हैं या टेक्निकल या टेक्नोलॉजी वाली ज़राअत है या जदीद ज़राअत है उस पर अमल नहीं करते। इस वजह से हम अब अच्छी पैदावार या जो पैदावार हमको हासिल करनी चाहिए वो हासिल नहीं कर सकते। किसान भाइयों, मूंगफली की काश्त का जो पोठोहार के इलाके हैं उनका बेहतरीन वक्त 15 मार्च से 1 मई तक है, यानी कि मार्च के जो लास्ट 15 दिन हैं वो और अप्रैल का जो सारा महीना है उसमें मूंगफली की काश्त हो सकती है। जो पोठोहार के इलाके हैं उनके अंदर आप अपनी मूंगफली की जो काश्त है वो मार्च के जो आखिरी 15 दिन हैं उनके अंदर मुकम्मल करें। और जो रेतले बरानी रकबे हैं जनूबी पंजाब वगैरह या सिंध के कुछ एरियाज़ हैं उनमें रकबों के अंदर आप अप्रैल के सारे माह के अंदर मूंगफली काश्त कर सकते हैं। मूंगफली की काश्त आप बाज़रिया ड्रिल या पोर से कतारों में ही करें, यानी कि आप बाज़रिया ड्रिल करें या पोर के ज़रिए, लेकिन मूंगफली की जो काश्त है वो कतारों के अंदर ही अच्छी पैदावार देती है। बीज की गहराई 5 से 7 सेंटीमीटर रखी जाए और कतारों का जो दरमियानी फासला है वो 45 सेंटीमीटर होना चाहिए। मूंगफली को आप बाज़रिया छट्टा हरगिज़ काश्त ना करें। जो किसान भाई मूंगफली की फ़सल को बाज़रिया छट्टा काश्त करते हैं उनकी अच्छी पैदावार नहीं आती। आप अच्छी पैदावार हासिल करने के लिए आपको बाज़रिया ड्रिल ही ज़्यादा अच्छा तरीका है, उससे काश्त करें। मौजू ज़मीन पोठोहारी ज़मीन में तो ये मूंगफली की फ़सल नहायत ही बेहतरीन है। अच्छी निकास वाली ज़मीन होनी चाहिए और बरानी इलाकों में भी इसकी काश्त होती है। नरम ज़मीन हो, पानी जज़ब करने वाली ज़मीन होनी चाहिए। नरम ज़मीन का मतलब ये है कि क्योंकि मूंगफली ज़मीन के अंदर ही बनती है, अगर नरम होगी तो आपका जो मूंगफली है बीज है वो ज़्यादा ताकतवर और ज़्यादा खूबसूरत बनेगा, जिससे आपको रेट भी मार्केट में ज़्यादा मिलेगा और पैदावार भी अच्छी मिलेगी। ज़मीन की तैयारी के बारे में, अगर बारिश हो, जैसे मार्च के फरवरी के महीने में सर्दियों में बारिशें होती हैं, तो आप
جہاں مونگ پھلی کاشت کرنی ہے ایک رقبہ خالی پڑا ہوا ہے تو گہرا ہل چلا دیں 2-3 مرتبہ کہ تاکہ جو بارش کا وتر ہے وہ محفوظ رہ سکے، اور آپ رونی کر کے یا بارش نہیں ہوئی رونی کر کے آپ وتر آنے پر بھی مونگ پھلی کی کاشت کر سکتے ہیں۔ رقبہ جتنا آپ اچھا تیار کریں گے، جتنے زیادہ بار ہل چلائیں گے، اتنا ہی آپ کی پیداوار میں اضافہ ہوگا۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں اقسام کے بارے میں جو آپ کو اچھی پیداوار دے سکتی ہیں۔ اقسام: باری 2000، باڑ 479، گولڈن، اور باری 2011 کی جو اقسام ہیں جو پاکستان یا پنجاب کے اندر اچھی پیداوار دے رہی ہیں، ان میں سے آپ اس بیج کا انتخاب کریں جو آپ کو زیادہ پیداوار دے، اور بھی بہت ساری اب جدید اقسام آ رہی ہیں، تو آپ کوشش کریں بیج پر سمجھوتہ مت کیا کریں، کوشش کیا کریں اچھے سے اچھا بیج کاشت کریں تاکہ اپنی پیداوار میں اضافہ کر سکیں۔ بیج کا خالص ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ آپ کچھ کسان بھائیوں نے خود بھی بیج رکھا ہوتا ہے گھر میں، وہ بعض کمپنیوں سے بھی اچھا بیج ہوتا ہے، اس کا استعمال کیا کریں۔ اس کے بعد میرے تجزیے کے مطابق مونگ پھلی کی جو فصل ہے اس کے اندر جپسم کا استعمال بہت ضروری ہے۔ جب فصل پھول نکال رہی ہو، یعنی 15 جولائی کے بعد آپ کو 200 کلو گرام فی ایکڑ جپسم ڈالنی چاہیے۔ اس جپسم کے استعمال سے یہ ہوگا کہ آپ کی جو زمین ہے وہ نرم اور بھربھری ہو جائے گی، کیونکہ جو مونگ پھلی کا بیج ہے یہ زمین کے اندر بنتا ہے۔ جب آپ کی 2-3 بار پانی لگتا ہے تو زمین سخت ہو جاتی ہے۔ جپسم ڈالنے سے یہ ہوگا کہ آپ کی زمین نرم ہو جائے گی، جو بیج نیچے بن رہا ہے وہ اچھے طریقے سے بنے گا، خوب پھولے گا۔ یہ کسان بھائیوں، اس کے بعد بات کرتے ہیں کھادوں کا استعمال۔ کھادوں کا استعمال مونگ پھلی کی فصل بہتر پیداوار حاصل کرنے کے لیے اس کا دار و مدار متوازن کھادوں پر ہوتا ہے۔ کھادوں کی مقدار زمین کے تجزیے کے بعد ہی کیا جا سکتا ہے بھئی کون سی کھاد کی زمین کے اندر کمی ہے، لیکن میں آپ کو بتا دوں تقریباً 80% مونگ پھلی کی فصل فضا سے نائٹروجن حاصل کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ اس کے ابتدائی نشو و نما کے لیے آپ جب کاشت کریں، اگر رقبہ آپ کا اچھا ہے، پوٹھوہار کے علاقے ہیں تو آدھا بوری ڈی اے پی استعمال کریں، اور اگر برانی رقبے ہیں تو 1 بوری ڈی اے پی کا استعمال کریں۔ بعد میں پہلے پانی کے ساتھ آپ آدھی بوری یوریا اور آدھی بوری فاسفورس اور 15 سے 20 کلو پوٹاش کا استعمال ضرور کریں، اور جو ڈی اے پی کا استعمال ہے یہ آپ ڈرل کرنے سے پہلے استعمال کریں تو آپ کو اچھی پیداوار حاصل ہوگی۔ جڑی بوٹیوں کی تلفی: کسی بھی فصل کی اچھی پیداوار کے لیے جڑی بوٹیوں کی تلفی بہت ضروری ہے۔ جب آپ کی فصل 3 سے 4 ہفتے یعنی کہ 1 مہینے سے 1.5 مہینے کی ہو جائے تو گوڈی کریں، اس سے آپ کی زمین بھی نرم ہو جائے گی، جو مونگ پھلی کے پودے کی جڑ ہے وہ بھی گہری جائے گی، اور آپ کی جو جڑی بوٹیاں ہیں ان کا خاتمہ ہو جائے گا۔ مونگ پھلی کی بیماریاں تو بہت ساری ہوتی ہیں، لیکن جو زیادہ خطرناک بیماریاں ہیں ان کا ذکر کر دیتے ہیں۔ پتوں کا ٹکا نما و جھلساؤ، پھلی یا تنے کا گلنا، پودوں کا مرجھاؤ وغیرہ شامل ہیں۔ ان بیماریوں سے بچنے کے لیے صحت مند بیج کا ہونا ضروری ہے، اور جب آپ مونگ پھلی کی کاشت کریں تو بیج کو زہر لازمی لگایا کریں۔ کسی بھی فصل کی جو بیج ہے کاشت کرتے وقت زہر لازمی لگایا کریں تو آپ اچھی پیداوار حاصل کریں گے۔ اس کے علاوہ جو دوسری بیماریاں سڑیاں وغیرہ کا جو حملہ ہے وہ سفارش کردہ زہر موجودہ زراعت افسر کے صلاح مشورے سے آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ جو زررساں کیڑے ہیں ان میں ٹوکا، چور کیڑا، بالدار سنڈی اور دیمک وغیرہ شامل ہیں۔ ان کا جو تدارک ہے آپ سفارش کردہ زہر کا استعمال کر کے ان کا تدارک کر سکتے ہیں۔ کسان بھائیو، لاسٹ میں بات کریں گے مونگ پھلی کی برداشت کے بارے میں۔ یہ تقریباً 6 ماہ کی فصل ہوتی ہے۔
یہ جناب جب 80% زیادہ پھلیاں پک چکی ہوں تو اس وقت کٹائی کی جاتی ہے۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو شیئر کریں، لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ تھینک فار واچنگ۔